صل على سيدنا و مولانا محمد الله اگر یہ آوازیں کچھ دیر آپ نے جاری رکھی قسم خدا کی اس محلے پر رحمتوں کا نزول ہوگا کیا بات ہے آواز کھل کر ایمانداری کے ساتھ کوئی سنے نہ سنے اس کے فائدے کیا ہیں مدینے والے آقا فرماتے ہیں جو امتی مجھ پر دل سے پڑتا ہے اس کا آواز میں اپنے کان سے سنتا ہوں اب جو چاہتا ہے حضور سنے ذرا آواز کھول کر ساتھ مل کے پڑھے اللہم سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وسلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سب سے اعلی والا اس کا نبی ہے ہاتھوں کو اٹھا کر سب سے اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دوکا ہمارا نبی کون دیتا ہے دیکھو مکو چاہیے کون دیتا ہے دیکھو مو چاہیے دن والا سچا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد میرا مقصد اللہ اتنا ہے کہ آپ کی آواز آقا سن لیں میرا مقصد واللہ قسم خدا کی اتنا ہے کہ آپ درود پڑھیں آقا آپ کی آواز سن لیں اگر فائدہ محسوس کریں ساتھ مل کر پڑھ لیے زور سے اللہ محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد لمیاتن زن زکبی نظر بسلی تنشد پیدا جانا جگ راج کو تا جو تورے سر سر سے سج کشگش دسرا جانا البغر اولا بل موت تغا من بیک ستو پم پوش ربا مجدار یا رسول سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد شو تو با تم پہ کرے
ایسے کتنے لوگ ہیں جو نبی کے نام کا لنگر کھاتے ہیں؟ شاید ایک آدھ نہیں ہوگا ایسا. وہ اٹھا رہا ہے ایسے سے کر کے. بھائی یہ الہ آباد نینی تال ہے, اتنی ٹھنڈ تو شملہ میں بھی نہیں ہوتی. تھی ہاں مان رہے ہیں لوگ آپ. ذرا مرتبہ اٹھا کر طاقت سے بولی لبیک یا رسول اللہ. اچھا ذرا پوچھتا ہوں, نبی کے نام پر جان کون کون دے سکتا ہے؟ ارے ذرا اٹھا لے ہاتھ کو بھائی, پیچھے والا بھائی. ذرا مرتبہ طاقت سے لبیک یا رسول اللہ. آواز جاری آپ کی, طاقت سے لبیک یا رسول اللہ. اگر ایک اچھا ماحول آپ نے دے دیا انشاءاللہ, تو جو کلام آپ نے میرے منہ کبھی نہیں سنے انشاءاللہ آج سناؤں گا آپ کو. پر ایک کام, اس نعرے کو روکنے کے لیے بہت جتن لوگ کر رہے ہیں, کبھی پچل لگا رہے ہیں, کبھی کسی کو بھیج رہے ہیں, کبھی کسی کو بھیج رہے ہیں. ہم دیوانے کہتے تھے, کہتے ہیں, کہتے رہیں گے انشاءاللہ. ہم تو کہتے تھے, اب دیکھنا آپ کے بارے میں کہ آپ کہتے ہیں نہیں کہتے ہیں.